बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आँख का ड्रामा बुरी तरह फ्लॉप हुआ और उसके बाद अब पीटीआई एक अजाब में घिर गई है जिससे निकलने की उसे राह नज़र नहीं आ रही। मजबूरन वो लोगों को ये बता रही है कि इमरान खान की आँख ठीक नहीं हुई और हमारी बात दुरुस्त थी, हुकूमत की रिपोर्ट को हम नहीं मानते। ऐसा सिर्फ इसलिए है कि अब पीटीआई के पास वापसी का कोई रास्ता नहीं है और वो इस पर फिर मजबूरन डट गई है। और इमरान खान का मौत से खौफ कितना ज़्यादा है और फिर जेल में उसकी अय्याशियाँ किस कदर है। और सबसे अहम डेवलपमेंट केपी में पीटीआई के ख़िलाफ़ हवा चल पड़ी है। अवाम के अंदर ऐसा रद्द-ए-अमल आया है, ये जो उन्होंने ब्लॉकेड किया है उसकी वजह से ऐसा रद्द-ए-अमल आया है कि अब पीटीआई पख्तूनख्वा सूबे में भी अपनी बेस से महरूम होती हुई नज़र आ रही है। और अब हम देख सकते हैं कि वहाँ इंतज़ामी सतह पर भी पीटीआई के लिए मसाइल पैदा होने वाले हैं। तो आगाज़ करते हैं प्रोग्राम का आँख वाली खबर से कि कल इमरान खान की बहनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पीटीआई का पूरा सोशल मीडिया जो ख़ास तौर पर समंदर पार बैठे हुए हैं उन्होंने ये कैंपेन चलाई है कि हुकूमत की इत्तला झूठ है, इमरान खान की आँख ठीक नहीं है। बुशरा बेगम और उसकी बेटी की मुलाकात हुई इमरान खान से और फिर इमरान खान ने उनके ज़रिए जो पैगाम भेजा उसमें ये बताया गया इमरान खान की बहनों के मुताबिक कि इमरान खान ने कहा कि मेरी आँख ठीक नहीं है। तो इसके बाद उन्होंने ये गिरा लगाई कि हुकूमत की रिपोर्ट गलत है कि इमरान खान की आंख ठीक हो गई है। अब इसमें कुछ तजाद नहीं है हुकूमत की रिपोर्ट में और इमरान खान के बयान में। इमरान खान ने कहा कि मेरी आंख ठीक नहीं है, तो ज़ाहिर है कि उसकी आंख ठीक नहीं है। उसने ये तो नहीं कहा कि मेरी आंख 85% ख़राब है। अगर 30% बिनाई इमरान खान की नहीं रही और 70% बहाल है तो इसका मतलब है कि इमरान खान की आंख ठीक है। इशू तो ये था कि ये जो इन्होंने झूठ घड़ा था कि 85% बिनाई ख़त्म हो गई है, वो झूठ बेनकाब हो गया। अब उसको वापस लेने के लिए पीटीआई के पास कोई रास्ता नहीं है और इसके साथ ही इसी बुनियाद पर पीटीआई के अंदर एक खाना जंगी छिड़ गई है। और अगर आप पीटीआई के सोशल मीडिया को देखें तो पता चलता है कि सोहेल अफरीदी को भी मशकूक माना जा रहा है कि ये भी डबल गेम कर रहा है और ये भी काबिल एतमाद नहीं है। और खैर इसकी ग्राउंड तो मौजूद है, इसलिए कि सोहेल अफरीदी के मामलात ऊपर वालों से बड़ी हद तक सेट हो गए हैं। ये अलग बात है कि जो ऊपर वाले हैं वो सोहेल अफरीदी को मोहलत देते हैं या नहीं देते या इसके ख़िलाफ़ कोई एक्शन करते हैं, जैसा कि इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई से लगता है कि इसके ख़िलाफ़ एक्शन अब हो भी सकता है। लेकिन सोहेल अफरीदी ने अपनी हद तक ऊपर वालों को वफ़ादारी का यकीन दिलाने में कोई कसर नहीं उठा रखी। तो अब इसका सिला क्या मिलता है ये हम देखते हैं। बहरहाल पीटीआई के अंदर सोहेल अफरीदी अब एक मशकूक किरदार है। अली अमीन गंडापुर इससे पहले मशकूक था और उसने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें तो उसने पीटीआई का बेड़ा ही कर दिया, बल्कि उसने सनम जावेद के बारे में जो कुछ कहा उसकी मजम्मत की जा रही है पीटीआई के अंदर से। ये तो गैर अखलाकी बात है और ये शर्मनाक बातें हैं। तो भाई बात ये है, बल्कि एक साहब ने मुझे कहा कि देखो ये सनम जावेद की कैसी गंदी बातें सामने आ रही हैं। तो मैंने कहा यार तुम्हें हैरत क्यों है, ये पीटीआई का कल्चर है और वो इस कल्चर पर फ़ख्र करते हैं। उनको इतराज़ सिर्फ ये होता है कि कोई इस कल्चर पर उंगली ना उठाए, क्योंकि अगर उंगली उठाएगा तो उसे ये इल्ज़ाम दिया जाएगा कि वो ज़ाती और घरेलू मामलात में, निजी मामलात में मुदाखलत करते हैं। ये कैसी अजीब बात है। बल्कि मुझे वो याद आ गई, मुख्तार भुट्टो ने अपनी ट्वीट डिलीट कर दी। उस ट्वीट में था क्या? उस ट्वीट में असल में पीटीआई के एक सोशल मीडिया अकाउंट से मुख्तार के हवाले से एक नाकाबिल तस्वर हद तक जलील और नजस बात लिखी गई थी, जिसका जवाब मुख्तार ने यह कह कर दिया कि मेरे माँ बाप ने जायज़ और कानून के मुताबिक शादी की थी, जबकि आप लोग तो वो हैं कि घर बैठी हुई औरत को भगा लाते हैं जो 5 बच्चों की माँ होती है और इद्दत के ख़ात्मे का भी इंतज़ार नहीं करते और शादी कर लेते हैं। इस पर पीटीआई को बहुत आग लगी, बहुत शोर मचाया। तो मुख्तार साहबा ने बहरहाल जरदारी साहब के कहने पर वो ट्वीट डिलीट कर दिया, क्योंकि उनके ख्याल में ये कुछ दिल आज़ारी करता था, हालांकि उसमें कोई नाशाइस्ता फ़िक्रा नहीं लिखा हुआ था। तो खैर मेरा बात करने का मतलब ये था कि ये अपनी हर घिनौनी हरकत को ज़ाती ज़िंदगी कहकर उस पर
تبصرہ ہونے سے روک دیتے ہیں۔ اور یہ عدت کا مسئلہ ہی لے لیجئے، عدت کے دوران نکاح حرام ہے، انہوں نے کیا، ریکارڈ بتاتا ہے کہ انہوں نے عدت کے دوران کیا۔ ان کا اعتراض کیا ہے؟ اعتراض یہ ہے کہ عدت میں نکاح کیا تو کیا برا کیا، آپ کو کیا تکلیف ہے، آپ ذاتی زندگی پر کیوں بات کرتے ہیں؟ حالانکہ پوری دنیا میں یہ اصول ہے کہ مغرب کے ممالک دیکھیں جہاں اپنے مرد اور عورتیں آپس میں جس طرح کے چاہے تعلقات قائم کر لیں، قانون ان پر معترض نہیں ہوتا۔ اس کے باوجود وہاں اگر کوئی سیاسی لیڈر، کوئی حکمران، کوئی عوامی شخصیت، کسی عہدے پر بیٹھی ہوئی شخصیت کے بارے میں یہ خبر آ جائے کہ اس کے فلاں خاتون سے ناجائز تعلقات ہیں یا اس کو کوئی اخلاقی اسکینڈل آ جائے تو اس سے استعفیٰ دینا پڑتا ہے۔ یعنی قانونی طور پر حرام کاری کو جائز قرار دینے کے باوجود وہ لوگ اپنے لیڈروں کے بارے میں یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس جائز قرار دی گئی حرام کاری کے مرتکب نہیں ہوں گے۔ وہاں کوئی یہ سوال نہیں کرتا کہ یہ تو ذاتی زندگی ہے، لیکن جہاں عمران خان کی پارٹی کہتی ہے کہ کوئی کچھ بھی کرے وہ اس کی ذاتی زندگی ہے۔ تو خیر اسے چھوڑیے، آگے بڑھتے ہیں۔ تو عمران خان کی بہنوں نے جو پریس کانفرنس کی اس میں ایک اب زبردستی کا رونا رویا کہ نہیں اس کی آنکھ ٹھیک نہیں ہے اور یہ غلط ہے۔ اب یہ آنکھ ٹھیک نہیں ہے تو ظاہر ٹھیک نہیں ہے، 30% آنکھ خراب ہو چکی ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں۔ اور پھر انہوں نے پرانی ملاقات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے ہمیں 6 مرتبہ کہا کہ یہ لوگ مجھے مار دیں گے، یہ لوگ مجھے مار دیں گے، 6 مرتبہ یہ کہا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ عمران خان موت سے کتنا ڈرا ہوا ہے۔ حالانکہ اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ عمران خان ہو یا کوئی اور سیاسی شخصیت کسی بھی درجے کی، کسی بھی مقبولیت کے حامل، اگر اسے گرفتار کیا جاتا ہے تو ریاست کبھی اس کے قتل کا سوچ بھی نہیں سکتی، کیونکہ یہ چیز ریاست کو مہنگی پڑ سکتی ہے اور کوئی اسے قبول نہیں کرے گا، چاہے وہ قدرتی موت ہی کیوں نہ مر گیا ہو۔ تو ریاست کا عمران خان کو مارنے کا کوئی ارادہ تھا، نہ ہے، نہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ عمران خان کے اندر کا خوف بول رہا ہے اور اس کے موت کے خوف سے ہم ناواقف نہیں ہے۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ جب اسے یہ رپورٹ ملی کہ تم پر کوئی مذہبی کارکن قاتلانہ حملہ کر سکتا ہے، تو اس کے بعد یہ کتنا عرصہ گھر سے باہر نہیں نکلا۔ عدالت جانے کے لیے نکلتا تھا تو لوہے کی بالٹی پہن کر نکلتا تھا اور 15-20 گارڈ اس کے ارد گرد ہوتے تھے تاکہ اگر کوئی آدمی کلاشن کوف سے بھی فائرنگ کرے، حالانکہ عدالت کے اندر کلاشن کوف سے فائرنگ کس نے کرنی ہے، لیکن یعنی اس کی احتیاط، خوف کا یہ عالم تھا کہ وہ 15-20 افراد اس کے گرد 2 لائنوں میں گھیرا ڈالے ہوئے رہتے تھے تاکہ اگر فائرنگ کی بچھاڑ ہو تو گولیاں ان کو لگے، عمران خان کو نہ لگے۔ یہ اس حد تک موت سے ڈرتا ہے، اتنا بزدل ہے، اتنا اس کے اندر گیدڑ کا دل ہے یا چڑیا کا دل ہے۔ اور پی ٹی آئی جو بناتی ہے بیانیہ وہ یہ ہے کہ عمران خان نے تو موت کی پرواہ ہی نہیں کی، وہ تو اپنی جان کو عوام کے لیے وقف کر چکا ہے، اس قوم کے لیے وقف کر چکا ہے۔ تو یہ اس کی بہنوں نے کل یہ پول پھر کھول دیا یا پھر سے یاد دلا دیا کہ یہ شخص پاکستان کے سیاستدانوں میں، یعنی ان کی تعداد پاکستان کے سیاستدانوں کی اگر آپ 100 بھی لگا لیں تو اس 100 میں بھی یہ سب سے آخری درجے پر ہوگا جو اتنا بزدل لیڈر ہے، اتنا موت سے ڈرتا ہے، گولی سے ڈرتا ہے، اور اس حد تک ڈرتا ہے کہ اس نے ٹونا بھی کیا، وہی ٹونا جو اس کو کہا گیا تھا کہ اگر تم نے زندہ رہنا ہے تو جنازوں سے اتنے کلومیٹر کے فاصلے پر رہو، اور پھر یہ کسی جنازے پر وہاں اس کے بعد سے نہیں گیا، اس حد تک یہ ڈرتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی عدالت میں پھر وہ جو رپورٹ پیش کی گئی تھی حکومت کی طرف سے، جیل حکام کی طرف سے، کہ عمران خان کو جیل میں کیا سہولتیں حاصل ہیں، وہ ساری رپورٹس کو پیش کر دی گئی ہے۔ تو اس رپورٹ کا خلاصہ یہ ہے کہ وہی کہ 7 کمرے اس کو ملے ہوئے ہیں، اور حکام نے بتایا کہ ان 7 کمروں میں 35 قیدی رکھنے کی گنجائش ہے، یعنی یہ لاٹ صاحب نے 35 افراد کی جگہ قبضے میں لی ہوئی ہے۔ کیا دنیا میں کوئی اور مثال مل سکتی ہے کہ کسی لیڈر کو اتنی بڑی جیل دی گئی ہو، 7 کمرے اس کے ڈسپوزل پر ہوں؟ باقی تفصیلات کو چھوڑیے، اتنی بات ہی کافی ہے کہ اس سے کس طرح کا امتیازی سلوک اس کے فیور میں کیا جا رہا ہے۔ اور پھر جو رپورٹ پیش کی گئی اس کے کھانے کی، کہ دن کے 3 اوقات میں یہ کیا کچھ کھاتا ہے، تو اس کی مختصر ذکر یہ ہے کہ اس خوراک میں
کھجوریں ہیں، اخروٹ ہے، شہد ہے، کافی ہے، دودھ ہے، لسی ہے، یعنی دودھ الگ ہے اور لسی الگ ہے، دلیا ہے، چیا سیڈ ہے، دیسی مرغ ہے، مٹن ہے، سینڈوچز ہیں، موسمی انار اور سلاد، اچار، آلو کے چپس، انڈا، مکس دالیں یعنی ساری دالیں، بادام، کشمش، ناریل، کیلا اور دوسرے پھل، اس کو سیب وغیرہ اس کو ملتے ہیں۔ یہ ایک ہر روز یہ ساری چیزیں کھاتا ہے۔ اب یہ جو میں نے نام لیے ہیں یہ رپورٹ میں موجود ہے، آپ رپورٹ پڑھ لیجئے اور ان کو دہرائیے۔ ان کو دہرانے میں آپ کو 1 منٹ لگ جائے گا، اتنی زیادہ چیزیں یہ ایک دن میں کھاتا ہے۔ پتہ نہیں یہ آدمی ہے کہ مگرمچھ ہے، اتنا زیادہ کھاتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ مجھے بلڈ پریشر ہو گیا، میری آنکھ میں خرابی ہو گئی۔ اچھا، اب اصل ایشو کے پی، وہاں انہوں نے 7 مقامات پر دھرنے دیے اور 4 روز سے انہوں نے سڑکیں بند کر رکھی ہیں۔ باقی 6 مقامات کی تو اتنی زیادہ سیریس پوزیشن نہیں ہے، اس لیے کہ وہاں ایک تو وہ سیکنڈری رستے ہیں اور دوسرے یہ ہے کہ متبادل بہرحال لوگ کسی نہ کسی طریقے سے پہنچ ہی جاتے ہیں، اگرچہ ان کو کئی گھنٹے کی تاخیر ہو جاتی ہے، لیکن یہ ہے کہ رستہ دائیں بائیں سے ہو کر وہاں سے لوگ نکل رہے ہیں۔ اور پھر یہ کہ وہاں دھرنے بھی مستقل بنیاد پر نہیں ہے، یعنی ابھی بیٹھے ہوئے ہیں چند گھنٹے، یعنی کسی بھی جگہ پر 15-20 سے زیادہ گھنٹے نہیں ہیں۔ زیادہ سے زیادہ اگر کسی جگہ پر ہیں ڈیرہ اسماعیل خان پر، وہاں کچھ 40-50 گھنٹے ہیں، باقی تمام مقامات پر 15-20 گھنٹے۔ تو کبھی ٹریفک کھل جاتی ہے، کبھی بند ہو جاتی تھی اور اس طرح یہ معاملہ رہا، لیکن لوگوں کو تکلیف تو بے شمار ہوئی، کیونکہ ظاہر ہے ہر سڑک سے ہزاروں لاکھوں افراد گزرتے ہیں، سب کو کئی گھنٹے کی تاخیر سے پہنچنا پڑا۔ سب سے زیادہ جو اصل جو سیریسنس والا جگہ تھی وہ تھی یہ اٹک اور سوابی کا جو انٹرچینج ہے، اٹک کا جو پل ہے، جی ٹی روڈ اور موٹر وے، دونوں رستے انہوں نے بند کر دیے اور وہاں اس بندش کی وجہ سے کافی لوگ ہلاک ہوئے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ 12-14 سے بھی زیادہ افراد ایمبولینسز میں یا گاڑیوں کے اندر ہی ان کی وفات ہو گئی اس بلاکیٹ کی وجہ سے۔ تو ظاہر ہے یہ قتل کی وارداتیں ہیں، ان کی خبر پورے پختونخوا میں پھیلی ہوئی ہے اور ایک سخت رد عمل ہے۔ اور پی ٹی آئی کا جو وزیر اعلیٰ ہے سہیل آفریدی، اس نے یہ جھوٹ بولا کہ یہ تو عوام نے اپنی مدد آپ کے تحت رستے بلاک کیے ہیں، پارٹی کا حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ جو خود پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے پوری طرح کھول دیا ہے اپنی جہالت کی وجہ سے۔ مثلاً اس کو لیڈ کر رہا ہے ایک نامی گرامی گنڈا جو عمران خان کا بھانجا بھی ہے غالباً، احمد نیازی۔ یہ بہت بڑا گنڈا ہے اور یہ لیڈ کر رہا ہے موٹر وے کی جو بلاکیٹ ہے اس کو لیڈ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ وہاں لیڈ کر رہا ہے خالد خورشید، جو ان کا جو یعنی یوتھ ونگ ہے یا غنڈہ گردی گروپ بازو کہہ لیں، اس کا سربراہ ہے۔ اور یہ خبر بھی سامنے آئی کہ سلمان اکرم راجہ نے کہا خالد خورشید کو فون کر کے کہ یہ دھرنا ہمیں نقصان پہنچائے گا، یہ سڑک کی بلاکیٹ ہو رہی ہے اور پبلک میں سخت رد عمل ہے، آپ یہ اس دھرنے کو ختم کر دیں۔ تو خالد خورشید نے کہا کہ میں آپ کے ڈسپلن میں نہیں ہوں، یعنی میرا تعلق ہے پی ٹی آئی یوتھ ونگ سے جو آپ کی ماتحت نہیں ہے۔ اگرچہ یہ غلط ہے کیونکہ پارٹی کا جو صدر ہے وہ پارٹی کی تمام ونگز پر کنٹرول رکھتا ہے اور پارٹی کی ڈسپلن پارٹی کی ہر برانچ پر ہوتا ہے۔ ہاں یہ کہا جا سکتا ہے کہ کسی بھی پارٹی کا جو طلبہ تنظیم، کسی پارٹی کی حامی جو طلبہ تنظیم ہوتی ہے وہ اس کا ڈسپلن الگ ہوتا ہے، وہ شاید پارٹی ڈسپلن کے تحت اس طرح نہیں آتی، لیکن یوتھ ونگ تو پارٹی کا حصہ ہوتا ہے۔ بہرحال اس نے جھوٹ بولا اور دھرنا ختم کرنے سے انکار کر دیا۔ اور پی ٹی آئی کے جو بڑے بڑے گنڈے لیڈر وہاں خود اس بلاکیٹ کی ناکہ بندی کی، سڑک کی بندش کی نگرانی کر رہے ہیں، بلکہ خود حصہ لے رہے ہیں۔ ان میں 2-3 لیڈر ان کا ذکر آتا ہے۔ ایک تو وہی جو سینیٹر ہے ان کا ذیشان، پتہ نہیں اس کا کیا نام ہے پورا ذیشان کا۔ پھر یہ جنید اکبر کا ٹویٹ سوشل میڈیا پر بہت گردش کرتا رہا، جس میں اس نے کہا کہ پہنچو یہ موٹر وے کا جو لنک ہے جس کا وہاں سوابی میں انٹرچینج پر پہنچو سوابی انٹرچینج پر پہنچو، یعنی پارٹی کا صوبائی صدر
वर्करों को कॉल दे रहा है कि आपने ये सड़क बंद करनी है, और पार्टी के कई लीडर वहाँ खुद जाकर ये यानी इंतज़ाम करते रहे। तो पार्टी पूरी तरह मुलव्वस है, आवाम का इसमें कोई ताल्लुक़ ही नहीं है, और वैसे भी आवाम का लफ्ज़ यहाँ अप्लाई नहीं होता, क्योंकि सवाबी इंटरचेंज पर भी जो लोग मौजूद हैं उनकी तादाद चंद सौ से ज़्यादा नहीं है। दूर दूर तक इन्होंने खेमे लगाकर ये तासुर देने की कोशिश की कि शायद यहाँ 1000-2000 आदमी हैं, हालांकि 1000-2000 आदमी वहाँ नहीं है, 300-400 से ज़्यादा लोग बिल्कुल वहाँ मौजूद नहीं हैं। और इन लोगों ने सड़क इसलिए ब्लॉक कर दी कि इनके पीछे सूबाई गवर्नमेंट थी, वरना अगर सूबाई गवर्नमेंट इनका साथ न दे तो 300-400 आदमियों के पास इतनी जुर्रत नहीं हो सकती कि वो मोटरवे जैसे इदारे को बंद कर दें। इसमें वफाकी हुकूमत की भी नालायकी शामिल है, क्योंकि सड़कों को क्लियर करना उसकी डोमेन में आता है, उसने कुछ नहीं किया। अब हाई कोर्ट की मुदाखलत पर ये खिलवाड़ बंद हो रहा है, लेकिन आपने ये नोट किया कि 4 दिनों के अंदर सूबे के अवाम में इसका क्या रद्दअमल आया। वहाँ इतना मनफी रद्दअमल है, क्योंकि अफराद जो हिलाक हुए उनकी तादाद 10-12 से ज़्यादा है, लेकिन इससे पहले आज तक पाकिस्तान के किसी सियासी एजिटेशन में सड़कें बंद होने से इतने लोग नहीं मरे। ज़्यादा से ज़्यादा किसी एक आदमी के हिलाकत की खबर आ जाती, इससे आती रही है, इससे ज़्यादा नहीं। यहाँ तो 10-12 बल्कि 15 की इतला भी है कि 15 लोग मारे गए। और तीसरा जो इसकी वजह से एक और नतीजा निकला वो ये था कि पख्तूनख्वा के बहुत सारे इलाकों में आटे की किल्लत पैदा हो गई, क्योंकि आटा ऐसी चीज़ नहीं है कि जो 1 महीने के बाद जिसकी खेप वहाँ पहुँचे। आटा रोज़ाना की बुनियादों पर वहाँ जाता है, रोज़ाना की बुनियादों पर, यानी ट्रक, आटे के ट्रक रोज़ाना पंजाब से पख्तूनख्वा में दाखिल होते हैं, वो दाखिल नहीं हो रहे 4 दिन से। तो बहुत सारे मकामात पर आटा कमयाब हो गया है या नायाब हो गया, और जहाँ मिल रहा है वहाँ 4 गुना कीमत पर मिल रहा है, यानी गज़ा बना दिया इन्होंने अपने ही सूबे को। और इससे पंजाब को क्या नुकसान हुआ? पंजाब को तो इससे कोई ख़ास नुकसान नहीं हुआ, और होगा भी नहीं, इसलिए कि अगर आटे के ट्रक रुक गए हैं तो वो आटा किसी और जगह बेचा जा सकता है, क्योंकि आटा ऐसी चीज़ नहीं है, कोई सब्ज़ी नहीं है कि आज अगर ना बिकी तो वो ज़ाया हो जाएगी। आटा 1 महीना भी अगर सड़कों पर आटे के ट्रक खड़े रहें तो वापस आएंगे तो वो आटा सही सलामत होगा। लेकिन इसकी वजह से पख्तूनख्वा सूबे के अंदर आटे की किल्लत पैदा हो गई, लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है। और ये पार्टी PTI ने ये साबित किया है कि वो अपने ही अवाम के, अपने ही सूबे के अवाम के दुश्मन है, क्योंकि बाकी 3 सूबों में तो PTI अब हमें नज़र नहीं आती। ये सिर्फ पख्तूनख्वा सूबे की पार्टी बन गई है, बल्कि ये अपना तशख़्ख़ुस भी पश्तून हवालों से कराने लगी है। मैंने कल भी इनके बहुत सारे इनकी पोस्टें देखी जिनमें ये लिखा हुआ था, एक में लिखा हुआ था कि पठानों ने पाक फ़ौज के दस्तों को घेर लिया, हालांकि घेरा वगैरह कोई नहीं था। पाकिस्तानी फ़ौज के जो गाड़ियाँ थी वो काफ़िले की शक्ल में कहीं से गुज़र रही थी, तो PTI के 10-15 कारकुन वहाँ साइटों पर खड़े थे सड़क पर, और उन्होंने इमरान खान के हक़ में नारेबाजी की। लेकिन बताने का मकसद ये है कि PTI अपने मुंह से ये कह रही है कि पठानों ने पाक फ़ौज को घेर लिया, यानी पठान और चीज़ है इनके ख़्याल में, और पाकिस्तान और चीज़ है। तो ये एक पठान तशख़्ख़ुस जो था इसका, अब उसको भी डेंट पड़ा है, और बहुत बड़ा, छोटा मोटा डेंट नहीं पड़ा है, बहुत ही जौहरी फ़र्क वाला डेंट पड़ा है। और पख्तूनख्वा सूबे में इसकी हवा उखड़ना शुरू हो गई है, और वहाँ के अखबार नवीस बताते हैं कि सूबे में कोई आदमी ऐसा नहीं मिला जो इस नाकाबंदी की फेवर कर रहा हो। सब ही PTI की क़यादत को लिताड़ रहे हैं, और इसके असरात से अगरचे सोहेल अफरीदी ने ख़ुद को लाताल्लुक़ रखने की कोशिश की है, लेकिन इसके असरात से वो बच नहीं सकता। खैर, सोहेल अफरीदी को छोड़िए, वो तो एक आदमी है, लेकिन PTI बतौर सियासी जमात अब इस सूबे में मकबूलियत से महरूम हो गई है। ये सबसे बड़ी कैजुअल्टी है जो PTI को इस हालिया आँख के बहरान में उठाना पड़ी है। और मेरा ख्याल है कि अज़ाबों के जिस सिलसिले ने अब इसको घेरा है वो शायद फैसला कुन साबित हो, और ये पार्टी अब पाकिस्तान की सियासत से के मंजरनामे से मुस्तकिल बुनियादों पर हट जाएगी। कोई नई पार्टी इसकी जगह लेगी, क्या होगा क्या नहीं होगा ये आने वाले दिनों में हम देखेंगे, जो भी सूरत हाल है। तो
آخر میں یہ سہیل آفریدی نے ایک خرافات بکی ہے، اس کا جواب دیتے ہوئے مجھے ایک بات یاد آ گئی۔ سہیل آفریدی نے ایک سوال پر کہا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے تو میں ایسا نمٹوں گا، ان کا وہ حال کروں گا کہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ اب اس بکواس پر تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے اسٹیبلشمنٹ کا لفظ استعمال نہیں کیا، بلکہ اس کے بجائے یہ کہا کہ یہ بھائی لوگ ہیں۔ تو خیر اس پر میں کوئی تبصرہ نہیں کرتا، اس کی اس بکواس پر فوج جانے اور یہ جانے۔ لیکن مجھے ایک اور بات یاد آ گئی۔ آج سے 4 سال پہلے جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی تھی تو اس نے بھی ایسے ہی الفاظ استعمال کیے تھے۔ اس نے کہا تھا کہ لکھ لو، اپنی پارٹی کے اجلاس میں بھی اور پھر قوم سے خطاب میں بھی اور اخبار نویسوں سے بات چیت کرتے ہوئے بھی 3 مرتبہ 3 مواقع پر اس نے کہا کہ یہ لکھ لو کہ تحریک عدم اعتماد تو کامیاب نہیں ہوگی، یہ تو ناکام ہوگی۔ اصل سوال تحریک کی ناکامی کا نہیں ہے، اصل سوال یہ ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ تحریک عدم اعتماد کی ناکامی کے بعد میں ان کا پیچھا کرنے والا ہوں اور ان کے ساتھ میں وہ کروں گا، ان کا وہ حشر کروں گا کہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ یہ عمران خان کے الفاظ تھے، ریکارڈ پر موجود ہیں۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ جو ہوا وہ واقعی وہم و گمان میں نہیں تھا، لیکن اپوزیشن کے نہیں، وہ عمران خان کے وہم و گمان میں نہیں تھا۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا اور جو کچھ آج تک ہوتا آ رہا ہے، تو سہیل آفریدی نے بھی اسی حالت ٹن میں یہ بیان دے دیا ہے کہ میں فوج کے ساتھ وہ حشر کروں گا، فوج کا وہ حشر کروں گا کہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ تو اب یہ اپنے وہم و گمان کی فکر کرے کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔